وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار سے، پنجاب سے نو منتخب سینیٹر ڈاکٹر شہزاد وسیم سے لاہور میں ملاقات کے دوران وزیراعلی عثمان بزدار نے ڈاکٹر شہزاد وسیم کو ان کی کامیابی پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان سے کہا کہ حکومت کے گزرے نظام سے عوام کو کچھ حاصل نہیں ہوا، عوام کی سہولت کے خاطر سب کچھ بدلنا ہوگا۔ وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان ایک ایسا پاکستان بنانا چاہتے ہیں جو بانی قائد اعظم کا خواب تھا، جہاں امیر غریب کے فرق کو مٹا دیا جائے گا۔ حنا صدف 25 نیوز لاہور۔